बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन रात, आज का दिन पाकिस्तान की यूनिटी का दिन था। आज के दिन पाकिस्तान की सारी सियासी जमातें उनकी लीडरशिप प्राइम मिनिस्टर हाउस में जमा हुई और इंडिया को यह पैगाम दिया कि पाकिस्तान के इशू पर तमाम सियासी जमातें, पूरी पार्टीज और पूरा पाकिस्तान एक है। पाकिस्तान की तरफ अगर किसी शख्स ने या किसी कौम ने मैली आंख से देखा तो 20 करोड़ लोग उस कौम के सामने, उस मुल्क के सामने खड़े होंगे। हमारे साथ आज जो मेहमान हैं उनका मैं तारुफ कराऊंगा और उसके बाद एक सवाल इन सब के सामने रखूंगा कि क्या ये यूनिटी मुस्तकबिल में भी इसी तरह कायम रहेगी या फिर कोई एक हादसा इस यूनिटी को तोड़ देगा। हमारे साथ तशरीफ रखती हैं मोहतरमा शहरी रहमान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक। डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब हमारे दूसरे मेहमान हैं, तर्जुमान वज़ीर साहब के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। सेनेटर शिबली फराज साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक रखते हैं। सेनेटर ताजुल हक साहब ने मैं ज्वाइन किया, अमीर है जमात इस्लामी पाकिस्तान के। शहरी रहमान साहब, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सबसे ज्यादा रिप्रेजेंटेशन थी कॉन्फ्रेंस में जी। कोई और पार्टी इंक्लूडिंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनके इतने अरकान नहीं थे जितना आपने भरपूर तरीके से इसमें शिरकत की। एक तो बहुत अच्छी बात है, यही वो पोलिटिकल कल्चर है जिसको पाकिस्तान मिस कर रहा था। क्या महसूस करती हैं जो आज फैसले हुए, ये फ्यूचर में चलते रहेंगे इसी तरह, ये अफवाम व तफहीम चलती रहेगी? देखिए, पार्लिमानी और सियासी शराकतदारी इतने अहम इशू पर हुकूमत को बहुत पहले क्रिएट कर देनी चाहिए थी और जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट का तो मेरा बहुत पुराना मुतालबा था। फिर हमारा एक और मुतालबा था कि ये क्योंकि आप कशीदगी खित्ते में इतनी जिस नहज पर है तो ना सिर्फ ब्रीफिंग प्रॉपर होनी चाहिए मगर हुकूमती अनासर से, लेकिन इसमें एक जॉइंट व्यू आना बहुत ज़रूरी है। इसकी एक पावर और इसकी एक कशिश और मायने और होते हैं कमरे से बाहर और अक़वाम मुत्तहिदा। अच्छा, ये फरमाइएगा कि कोई बड़ा फैसला जिसको आप सबसे बड़ा फैसला समझते हैं, एक तो ये है कि अगर सिंध ताश मुआहदे को खत्म किया गया तो हम इसको जंग समझेंगे। दूसरा ये कि भरपूर हमें अपने रिस्पांस करना चाहिए इंडिया को, ये एक चीज। फ्यूचर आप क्या महसूस करती है इसको, क्योंकि अभी मुहर्रम के बाद यहाँ पे एक धरना भी होगा और इस्लामाबाद को बंद भी कर दिया जाएगा और हुकूमत को चलने भी नहीं दिया जाएगा, एक ऐलान है। जब 10-15 दिन के बाद इस किस्म की सिचुएशन होगी तो क्या ये अफवाम तफहीम जारी रह सकेगी या फिर इसके अलावा एक और कॉन्फ्रेंस की जरूरत पड़ेगी? एक तो अफवाम तफहीम एज सच कोई नहीं थी, बल्कि हमारी पार्टी सिर्फ नेशनल यूनिटी एक्सटर्नल अफेयर्स पे और कश्मीर के हवाले से और हिंदुस्तान की जो जारियत है लगातार उसके हवाले से तो ये ज़रूरी होता है। देखिए, आपको यकज़बान होके इन खारजा अमूर पर और हसास बातों पर हमेशा कोई जिम्मेदाराना एक तर्ज इस्तेमाल करना होता है और हम समझते हैं हमारा ये जिम्मेदारी है। अब जहाँ तक अफवाम तफहीम हुई, हमारी पार्टी थी जिसने इश्यूज ऑफ नेशनल यूनिटी यानी दूसरे मसाइल जिन पर पाकिस्तान में और जो आजकल बर्निंग इश्यूज हैं जिन पर इत्तेफाक नहीं है, अकाउंटेबिलिटी का लफ्ज इस्तेमाल किया और कहा कि हम, चेयरमैन बिलावल ने पहले ही पनामा लीक्स का आपने बाकायदा जिक्र किया, बाकायदा जिक्र हुआ और हम जैसे ही हमने बिल भी पेश किया उसकी भी बात की कि हमारा बिल है इस हवाले से और हम तवक्को रखते हैं कि जमहूरियत के कदरों को सामने रखते हुए जवाबदेही से पीछे कोई नहीं हटेगा। हम यहाँ बिल्कुल भरपूर शिरकत करने आए हैं और अपनी यकजहती दिखाने आए हैं, कौमी यकजहती। लेकिन एहतसाब का अमल और जो यूनिटी के इश्यूज हैं और मतलब रेजोल्यूशन में तो उसको नेशनल यूनिटी के इश्यूज कहा गया क्योंकि हम उससे ज्यादा आगे नहीं जाना चाहते थे। ये कश्मीर का हवाला भी था तो, और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी पार्लियामान का भी मुतालबा किया हमने कि नेशनल एक्शन प्लान भी एक अपना रवां दवा हो और आगे चले और इसकी कोई शफाफियत भी बने। तो ये बातें हमने की, हमने कोई हुकूमती सिर्फ स्पीच नहीं की, वो कुछ में दूसरे दोस्तों को हमने छोड़ दिया। यानी आपका कहना है शाह महमूद कोई चीज आपने बात नहीं की जो उनको करनी चाहिए, हमने तो बहुत हमने प्राइमरी थ्रस्ट हमारा था और एंड तक रेजोल्यूशन भी उसमें हमने ही डाला ये कि ये वाले इस एक बात पर काफी देर तक बहस रही कि क्या जरूरत है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, बट पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने भी और वक्त ने भी इंसिस्ट किया। और फिर जब मैं हमने कहा ये बहुत मुश्किल है हमारे लिए, 3 साल हो गए हैं और आपने किया नहीं है ये, और आप अगर जमहूरियत को एक का कलीदी हिस्सा पार्लियामान होता है, उसका दिल पार्लियामान होता है, उस पार्लियामान का दिल कमेटियां होती हैं एज यू नो, तो उस पर काफी मतलब कोई माहौल खराब नहीं हुआ, वो हमने नहीं होने दिया ना हुकूमत ने, बल्कि उन्होंने कहा हम कोशिश करते हैं कि आप हमें ट्रस्ट करें, हम कोशिश करते हैं।
تو اس کا مطلب یہ مجھے اچھا فون آیا بعد میں کہ جی ہم نے اس کو انکلوڈ کر دیا ہے. تو یہ بڑی کامیابی ہے. میں سمجھتی ہوں میرا ایک پٹیشن بھی ڈلا ہوا تھا چیئرمین, وہ بھی سرکولیٹ ہوا, ساری پارٹیز نے اس پہ سائن کیا تھا محاسبہ حکومت کے کہ یہ ہونا ہے, اور نہیں بہت اچھی بات ہے. کافی پیش چلی صاحب آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے میں سراج الحق صاحب کی طرف جاؤں گا. سوال یہ ہے کہ جب ساری پارٹیز کے ہیڈز وہاں پہ تھے تو عمران خان صاحب کیوں نہ آئے, جبکہ ایک قومی ایشو ہے اس پہ تو عمران خان صاحب کو آنا چاہیے. سوال آپ کے پاس ہے لیکن سراج الحق صاحب کی طرف جانا ہے. سراج صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سراج صاحب یہ فرمائیے گا کہ آج آپ کانفرنس میں تھے, آپ کو کیسا لگا؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان آگے بڑھ رہا ہے اور مستقبل میں مزید آگے بڑھے گا اور یہ معاملات سیٹلمنٹ کی طرف جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج تو ساری قیادت نے بہت ہی میچورٹی کا مظاہرہ کیا, اور جب بھی ہم آپس میں مل کر بیٹھ جاتے ہیں تو مسائل آسان ہو جاتے ہیں اور حل نکل آتا ہے. اور آج بہت ایک پازیٹیو میسج گیا مقبوضہ کشمیر کے عوام کو بھی, اور ایک پیغام یہ بھی دیا گیا ہے انڈیا کو بھی کہ اپنے ملک کے حفاظت کے لیے اور کشمیر ایشو پر ہم سب ایک ہے. میرے خیال میں یہ پاکستان کے عوام کے لیے, مقبوضہ کشمیر کے عوام کے لیے, اور وہاں کے جو شہداء ہے ان کے گھرانوں کے لیے, وہاں جو اسپتالوں میں زخمی ہیں ان کے لیے بھی, اور جو پابند سلاسل وہاں ہمارے بھائی ہے قید میں پڑے ہیں ان سب کے لیے, اور کشمیری قیادت کے لیے ایک بہت پازیٹیو میسج آج. اچھا سراج صاحب, یہ ایک خبر نکلی تھی کہ آپ کا خیال یہ تھا کہ پاکستان کو اپنا سفیر واپس بلوا لینا چاہیے انڈیا سے اور سفارتی تعلقات ختم کر لینے چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ مسئلے کا حل ہے؟ اگر انڈیا اور پاکستان کے سفارتی تعلقات ختم ہو جائیں تو اس سے یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, ہندوستان نے تو کبھی بھی پاکستان کو معاف نہیں کیا ہے, اور ہر ایسے لمحے میں جس میں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں انہوں نے یوز کیا ہے. اور خصوصی طور پر جب انہوں نے اتنے بڑے رینک اور منصب کے حامل آفیسر کو بلوچستان بھیجا تھا اور گرفتار بھی ہوا, تو اس بات کی علامت ہے کہ وہ پاکستان کو نقصان پہنچانا, جغرافیائی لحاظ سے تقسیم کرنا ان کے اہداف میں. اور پھر یہ الزام بھی نہیں ہے اس لیے کہ مودی نے خود کہا ہے کہ ہم بلوچستان میں اور گلگت بلتستان کے جتنے لوگ علیحدگی پسند ہیں ان کو سپورٹ کریں گے. پھر اسی مودی نے یہ بھی اعتراف کیا کہ میں 1971 میں بنگال گیا تھا اور متحدہ پاکستان کے افواج سے لڑنے کے اور وہاں مکتبہ میں شامل ہو کر لڑنے کا خود ہی انہوں نے اعتراف کیا. تو ان تمام شواہد کے موجودگی میں تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہزار بار دوستی کر لے, یاری کر لے, نرم گرم جو بھی الفاظ استعمال کرے, ان نے وہی کرنا ہے جو ان کے خون میں شامل ہے, پاکستان کی دشمنی. اب ہم سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ہمارا کوئی بارڈر پرابلم نہیں ہے, نہ تجارت کا لین دین کا مسئلہ ہے. ہمارا بنیادی ایشو ہے کشمیر, اور ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وہ راستہ استعمال کریں کہ جس میں ہم ان کو راضی کر لے یا مجبور کر لے کشمیر پر مذاکرات کے لیے اور استصواب رائے کے لیے. تو آپ کی طرف سے یہ ایک تجویز تھی کہ اپنے پاکستان کو اپنا ہائی کمشنر واپس بلوا لینا چاہیے؟ میرا خیال ہے یہ تو ایک کام ہے نا کہ اپنے کمشنر کو واپس بلانا. یہ اس وقت ہونا چاہیے تھا جب کلبھوشن گرفتار ہو گئے, یہ اس وقت ہونا چاہیے تھا جب مودی نے بلوچستان اور گلگت بلتستان کی بات کی, یہ اس وقت ہونا چاہیے تھا جب انہوں نے ڈھاکہ جا کر جنرل نیازی کی تصویر حسینہ واجد کو دے دیا کہ یہ لے لے, یہ میں نے آپ کے لیے تحفہ لایا ہے اور میں نے یہ کارنامہ انجام دیا. پھر جب انہوں نے پانی کے حوالے سے بات کی کہ ہم اس پانی کو بھی بند کریں گے, تو میرے خیال میں ایک ایشو کے بعد دوسرا اور دوسرے ایشو کے بعد تیسرا انہوں نے ہمیشہ ہمارے خلاف یوز کیا ہے. چودھری صاحب میں مثال دیتا ہوں, اگر اس لیول کا کوئی پاکستانی آفیسر وہ گرفتار کر لیتے جس طرح پاکستان کے اداروں نے کلبھوشن گرفتار کیا ہے, تو میرا یقین ہے کہ مودی خود اس کو اٹھا کر UN میں لے جاتے اور باوردی اس کو دنیا کے سامنے پیش کرتے, پاکستان کے لیے رسوائی کا اہتمام کرتے. لیکن ہمارے نمائندے اور ہمارے ترجمان, ہماری حکومت یہ کام نہیں کر سکی.
اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے کشمیر کو ایک بین الاقوامی ایشو بنانا ہے اور دنیا کو اس طرف متوجہ کرنا ہے اور اس خطے کو جنگ سے بچانا ہے، اس لیے دونوں ممالک ایٹمی پاور ہے۔ صحیح میرا آپ سے سوال یہ تھا، وہ ساری ہسٹری ہے اس میں سراج صاحب، یہ تو ساری چیزیں سب کو معلوم ہے، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل یہی ہے کہ سفارتی تعلقات ختم کر دیے جائے؟ میں دوبارہ یہ سوال آپ کے سامنے رکھوں گا کیونکہ میں چاہتا ہوں کلیئرٹی ہونی چاہیے۔ شبیر صاحب یہ فرمائیے گا، عمران خان صاحب نے کیوں نہیں اس قابل سمجھا اس کانفرنس کو کہ وہ تشریف لاتے اس میں؟ نہیں، یہ ایسی بات بالکل نہیں ہے۔ میرے خیال میں یہ اس میں کئی پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈز نہیں تھے، مثلاً عوامی نیشنل پارٹی ہو گئی، میرا خیال ہے کہ پی ایم ایل کیو بیمار، تو انہوں نے بتایا کہ میں بیمار ہوں۔ نہیں، مطلب ہے کہ وہ تو اگر وہ آ جاتے تو پھر عمران خان صاحب آ جاتے۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ہم نے ہماری جو پارٹی کے جو لک آفٹر کرتے ہیں فورن افیئرس کو، ہمارے پارلیمانی لیڈرز، یہ پولیٹیکل پارٹیز کی ہیڈ کی میٹنگ تھی نہیں، پہلی بات تو میں یہی تھا نا، پارلیمانی پارٹیز کے سربراہان کی کانفرنس تھی۔ بالکل، تو وہ آئے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کی پارٹی کے سربراہ عمران خان نہیں، عمران خان ہے۔ وہ دیکھیں، وہ ٹھیک ہے کہ عمران خان صاحب نہیں آئے، لیکن ہماری نمائندگی تھی۔ وجہ کیا نہیں، وجوہات کئی بھی ہو سکتی ہیں، مطلب ہے کہ وہ ہمارے جو اپنے جو شاہ محمود صاحب ہیں وہ پہلے فورن منسٹر رہ چکے ہیں، اس لیے جو ہے تو ہم نے یہ سمجھا کہ وہ بہتر ہوگا کہ وہ دیکھیں۔ میں آپ کو بات بتاؤں، یہ اس چیز کو کوئی بہت زیادہ آؤٹ آف، ایک تو ہم بہت ایکسائٹیڈ ہو جاتے ہیں اور اس میں ہم کہ جی یہ بڑی لاجواب بات ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میٹنگ ہوئی۔ دیکھیں، جب اے پی ایس کا ہوا تھا تب بھی پارٹیز اکٹھی ہوئی، آئے۔ یہ ایک نیشنل ایشو پہ، اس پہ تو کسی کو کوئی تعجب ہونے نہیں چاہیے کہ نیشنل ایشوز پہ کوئی جو ہے نیشنل ایشوز پہ کوئی بھی اپنے پولیٹیکل جو ڈفرینسز ہیں اس کو سامنے لائے گا، تو اس لحاظ سے اس کو اسی طرح ہی رہنے دیں۔ بات یہ ہے کہ جی اس میں اس وقت امپورٹنٹ ایشو یہ نہیں ہے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس حکومت میں، اس کا آپ ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں، انہوں نے ہمیشہ ریئیکٹ کیا ہے، ہمیشہ جب کوئی واقعہ ہو جاتا ہے اس وقت ان کو یہ جاگتے ہیں۔ آپ اس کو سیریسلی لے رہے ہیں آج کے دن کو؟ نہیں، بالکل سیریسلی لے رہے ہیں۔ تو پھر سوال پھر وہی ہے کہ عمران خان صاحب کیوں نہیں تشریف لائے؟ دیکھیں، ہماری پارٹی کی ریپرزنٹیشن تھی کہ نہیں تھی، کئی وجوہات تھیں، ان کی مصروفیات تھیں، کچھ بھی تھی، لیکن نہیں، دیکھیں اب اگر آپ ویسے ہی وہ کرنا چاہ رہے ہیں، سوال کروں گا، جو ہم دیکھیے بلاول صاحب آ سکتے ہیں، نہیں آ سکتے ہیں، لیکن وہ 13 پارٹیز ہیں۔ آپ ایک نان ایشو کو آپ اگر ایشو بنانا چاہتے ہیں تو میں حاضر ہوں، ہم اس پہ بحث کر سکتے ہیں، لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ جی آپ نے اس کو، میں ایشو آئی تھنک از مور امپورٹنٹ دین جو لوگ آج جو اعلامیہ ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا بریک تھرو ہے؟ میں نہیں سمجھوں گا کہ کوئی بہت بڑا بریک تھرو ہے، یہ تو ایک ریٹریٹ کیا ہے ہم نے اپنی جو نیشنل کنسنسس ہے ہمارا کشمیر کے ایشو پہ، اس پہ ہم نے ساروں نے یکجہتی کا اظہار کیا ہے، جس میں کہ جو کہ بہت اچھا تھا، بہت ضروری تھا۔ لیکن ہم یہ بھی ساتھ میں چاہتے ہیں کہ دیکھیں اس وقت صرف ہمارا مسئلہ صرف انڈیا نہیں ہے، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہماری ساتھ کی جو میٹنگ تھی وہ بھی پوسٹ پون ہو گئی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا پورے خطے میں، ہمارے فورن پالیسی میں کچھ چیز ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے ہم نے ہمارے وہ بھی ہو گئی، سات کنٹری بھی ہمیں سیریسلی نہیں لے رہے، تو اب یہ چیز دیکھیے عمران خان صاحب جو ہے ان کو آنا چاہیے تھا، میرا خیال یہ ہے، لیکن ان کی پارٹی کا خیال یہ ہے کہ کیونکہ آپ اکیلے ہو گئے ہیں، سار کنٹریز بھی اب آپ کو زیادہ امپورٹنس نہیں دے رہے، تو اس وجہ سے انہوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ وہ آئے۔ تو آپ اپنے آپ کو ٹھیک کیوں نہیں کر لیتے کہ ساری جماعتیں آپ کو اپنا لیڈر سمجھیں؟ دیکھیے، ساری جماعتیں آئی ہیں عمران خان صاحب کے علاوہ، تو باقی یہ سب غلط ہیں، یا عمران خان کو شاید کچھ اپنے ذہن کے اندر نئے سرے سے چیزیں سوچنی ہوں گی۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ساری پارٹیز کا اکٹھا ہو کے، یک زبان ہو کے ایک بات کرنا اور ہندوستان کو ایک واضح پیغام دینا ایک امپورٹنٹ بات نہیں ہے، تو یقینی طور پہ آپ کے خیال کے مطابق نہیں ہوگی، ہمارے خیال کے مطابق تو ہے، اور ہم نے تو ہر ایک کو بہت محترم جانا ہے، اور بڑے اہتمام کے ساتھ، بالخصوص جو آج چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بعد میں بیان دیا ہے باہر نکل کے، میں سمجھتا ہوں وہ بے انتہا بیلنسڈ بیان تھا، جس کے اندر انہوں نے قوت اور سولیڈیرٹی کا بھی بھرپور اظہار کیا ہے، اور بالکل کسی جگہ کے اوپر کوئی ویکنس نہیں دکھائی، اور ساتھ میں یہ بھی بڑے صاف و شفاف الفاظ میں کہا ہے کہ اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے تو ہمیں پیسفل طریقے سے اور ڈائیلاگ کے ذریعے آگے بڑھنا ہوگا، اور اپنے تمام معاملات اور کشمیر کا معاملہ جو ہے اس کو آگے بڑھانا ہوگا۔ انہوں نے اپنی والدہ کے بھی ریفرنسز دیے، اور میں سمجھتا ہوں ایک سوال یہ ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ ہم انڈیا کو قائل کرنا چاہتے ہیں، ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ساری سیاسی جماعتیں پاکستان کے ایشو پہ اکٹھی ہیں، لیکن آپ ساتھ ہی عمران خان صاحب کو قائل نہیں کر سکے، تو جب ہم
अपने अंदर यूनिटी पैदा नहीं कर पा रहे तो बाहर की दुनिया को हम क्या समझें? ये थोड़ी सी बदकिस्मती, और मेरा तो शायद यही ख्याल था कि हम स्टैंड ये नहीं होगा कि ये कोई बड़ी बात नहीं, स्टैंड ये होगा कि बीमार हैं या जो भी वजह होगी, मगर वो वजह सामने नहीं अभी आपने दी और ये कहा कि कोई बड़ी बात नहीं। तो फिर बड़ी बात क्या है? वो बात है बड़ी जो कंटेनर पे कही गई परसों, यानी जब हम हालत जंग में थे और जहाज़ उड़ाए जा रहे थे, हम अपनी हाईवेज़ के ऊपर जहाज़ उड़ा रहे थे और हमारे पास 2 शहीदों की लाशें पड़ी हुई थीं और 8 हम दावा कर रहे थे कि हिंदुस्तानी जो सोल्जर्स हैं उनको हमने मार दिया, तो हमने खड़े होकर हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म को ये पैगाम दिया कि हमारी जो लीडरशिप है वो बुज़दिल है और वो चोर है और हम उसको दफन कर देंगे और उसको कंधा देंगे। वज़ीर आला साहब ने ये कहा और उसी फोरम के ऊपर खड़े होकर ये कहा गया कि ये जो उड़ी का हमला है ये पाकिस्तान के कहने पर करवाया गया है। इनमें से कोई बात तो इम्पोर्टेंट है, या आज जो बात हुई वो इम्पोर्टेंट है, या उस दिन जो बात की वो होगी वो इम्पोर्टेंट है? हमारे नुक्ता नज़र से जो आज बात की गई है वो इम्पोर्टेंट है। हमने तो यही जाना था कि वो शायद फ़रत गुफ्तगू या वो एक गुफ्तगू के कि उसमें जलसे में लोग ऐसी बातें करते हैं तो शायद उन्होंने कर दी, मगर वो आज नहीं आए और फिर कोई आप अभी एक्सप्लेनेशन भी नहीं दे रहे, तो उससे फिर हमें अफसोस दुख हो रहा है। अच्छा, मैंने ब्रेक लेनी है। शहरी साहब, आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं कि आज का दिन यूनिटी का दिन था। हमने ये साबित करना था दुनिया को कि पाकिस्तान के इशू पे हम सब यूनाइटेड हैं। तो आज के दिन इमरान खान साहब का तशरीफ न लाना, तो आप ये समझते हैं कि यूनिटी को पूरी तरह हम एक्सप्लेन नहीं कर पाए वर्ल्ड पे, और मुस्तकबिल में हमें क्या करना चाहिए? छोटे ब्रेक के बाद वापस आते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद मोहतरमा। ये फरमाइए शहरी रहमान साहब के क्या होना चाहिए था आज के दिन? क्या चीज, किस चीज की कमी महसूस कर रहे हैं आप? देखिए, मैं समझती हूँ कि हम सब वहाँ मौजूद थे और ख़ास तौर से पीपल्स पार्टी की तरफ से मैं कहूँगी कि ये बार बार हमने बावर किया कि देयर इज़ नो मिलिट्री, कोई अस्करी हल नहीं है कश्मीर जैसे मसले को, और देरपा हल के लिए या देरपा अमन के लिए फिर भी सारी रियासतों को खित्ते में ख्वाह होना चाहिए। लेकिन ये एक सूरत हाल पैदा हो गई है जहां आप खित्ते में भी और कुछ ममालिक के साथ तन्हा भी रह गए हैं। कुछ ममालिक अभी तक आपके दोस्त हैं और जाहिर है ताकत का तवाज़ुन चॉइस आप दुनिया में बदला भी है, उससे भी काफ़ी ऊपर नीचे बातें हुई हैं। जैसे अमेरिका मगरिब की तरफ से एशिया की तरफ आया और पाकिस्तान ने और पीपल्स पार्टी ने, देखिए ज़रदारी साहब ने जब ग्वादर का पोर्ट दिया चीन को, तो सीपेक एक फिर सामने पॉसिबिलिटी बन के आई। ठीक है, तब तक इनिशिएटिव था, पहला इनिशिएटिव, उसके बगैर तो हो ही नहीं सकता ना सीपेक। एनीवे, और फिर मैं आपको तारीख में नहीं ले जाना चाहती, लेकिन बात यह है कि आज जो हमने यकजहती दिखाई है, बड़े सख्त मतलब इश्यूज हैं और मुखालफतें हैं, और एक वो मुझे नहीं पता कि ये एक दिन में कोई रिजॉल्व भी होंगी, क्योंकि हम जमहूरियत को पर कोई जिस तरह पाकिस्तान की पॉलिसी है ना, सफारती पॉलिसी को आप समझते ठीक है, बेहतर है? सफारती पॉलिसी सफारती पॉलिसी पाकिस्तान की बहुत कमजोर है, ये मैं तवातिर से कह रही हूँ। और ये एक तामीरी कोशिश हमारी रही है कि भाई अभी भी सेनेट में ड्राफ्टिंग कमेटी से मैं आई हूँ कि करना क्या है। तो पहले तो आपको अपना एतराफ़ करना होगा अपनी कमजोरियों का, कि आपको एक्चुअली लगाना चाहिए खारजा वजीर फुल टाइम जो तवज्जो दे सके, जो अपनी पहले तो सफारती पॉलिसी से पहले वजीर खारजा को बंदोबस्त करें, उसके बाद ये मामला बंदोबस्त करें, और उससे कोई मतलब ऐसा मिरेकल नहीं होगा कि एकदम मुआवजा हो गया और कल आपकी पॉलिसी ठीक हो गई। नहीं, वो एक शुरुआत की तरफ आप जाएंगे। ये एक दिन एक स्पीच देने की बात नहीं होती है। खारजा पॉलिसी इज अ लॉन्ग, ये अमल होता है, ये एक दिन। अच्छा, ये फरमाइए, अगर हम इंडिया से अपने सफीर को वापस बुलवा लेते हैं और इंडियन सफीर को वापस भेज देते हैं, तो फिर मामला सेटल हो जाए? ये तो आप एक टैक्टिकल एक इशू पे आ गए। ये एक बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक इसमें माहौल बनाना होता है, जिसमें आप सफीरों को बुलाने या ना बुलाने पर ना आए। आप इस वक्त सोचें कि आप अपने मफाद को किस तरह आगे बढ़ा सकते हैं, और उसके लिए आपको प्रॉपर एक पॉलिसी इस पर अमली जामा पहनाना पड़ेगा, जो आपके पास इस वक्त नहीं है। एक गुमगू की कैफियत रहती है, बहुत देर में आए दुरुस्त आए वो ठीक है, लेकिन टाइमिंग सियासत में और खारजा अमूर में दो चीजें ये बहुत अहम होती हैं। आप महसूस कर रहे हैं कि हम अकेले रह गए हैं दुनिया में, और अकेले इवन सार्क दुनिया में तो नहीं, सार्क में 3 बड़े मुल्क जो वो उनके साथ एक्चुअली श्रीलंका जो कभी भी नहीं आपका साथ छोड़ता था, उसने भी माजरत कर ली। तो आपको
کچھ تو جائزہ آنکھیں کھول کے لینا پڑے گا، بجائے اس کے کہ ہم آنکھوں پہ پٹی باندھے رہیں کہ اور اپنی صلاحیتوں کا ڈرم بیٹ کرتے رہیں. وہ میں نے تھوڑا سا دیکھا کہ کمیٹیوں میں بھی ہو رہا ہے وغیرہ. اور بہتری اس میں ہوگی کہ آپ ایک کلیئر جائزہ لیں. اور آپ دیکھیں کہ مغرب امریکہ کے ساتھ بھی کہا گیا ہمیں کہ تعلقات ہمارے اتنے خراب نہیں ہیں جتنا کہا جا رہا ہے. دیکھیے تعلقات خراب یا نہ خراب، انہوں نے تو آپ کو بالکل ایک کٹہرے میں لا کے کھڑا کیا ہوا ہے. آپ واحد دہشت گردی کے رسپانسبل ہو گئے، جبکہ آپ دنیا میں سب سے بڑی ان لینڈ جنگ لڑ رہے ہو دہشت سب گردی سے کے خلاف. زیادہ نقصان ہم نے برداشت کیا، لیکن اور اس کے ہم باوجود ہم دنیا کو بتا نہیں دہشت سکے. گردی کے علمبردار نقصان بھی ہمارا ہوا اور دہشت گرد بھی ہم نقصان- ثابت ہو رہے ہیں. یہ سراج الاقصی صاحب کو میں شامل کرنا بالکل. چاہتا ہوں ایک آپ میں کے ساتھ. بات کہنا چاہوں گی کہ ایک اس میں صرف یہ مسئلہ ضرور ہے کہ آپ پاکستان کے بہت پہلو ہیں جو باہر دکھائی نہیں دے رہے، اور وہ نہیں دکھائی دیں گے اگر آپ کی سفارتکاری روایتی ہوگی. اس وقت جو بھی آپ کر رہے ہیں، پارلیمنٹری لوگوں کو بھیج رہے ہیں، آن بوائز بھیج رہے ہیں، OIC کو یہ سب روایتی سفارتکاری ہے. اس کے پھل اور ثمرات آپ نے دیکھ لیے ہیں. آپ کو اس سے بہت آگے جانا آگے ہوگا. جانا. جی. سراج الاقصی صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو ہماری تنہائی ہے، سفارتی تنہائی ہے دنیا میں، امریکہ ہم سے ناراض ہے، چائنا کے اندر بہت سے ابھی وہاں پہ بڑے خیالات نئے پیدا ہو رہے ہیں پاکستان کے بارے میں. وہ یہ کہتے ہیں یونٹی پیدا کریں پہلے سی پیک سے پہلے. ساک کے اندر ہم بہت سے ملک جو ہمارے ہمیشہ ساتھی رہے ہیں وہ دور چلے جاتے ہیں. تو اس کی وجوہات کیا محسوس کرتے ہیں آپ؟ کیوں ایسا ہو رہا ہے سر؟ دیکھیے چودھری صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کی حکومت ہے بنیادی طور پر ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ لائن آف ایکشن، ایک روڈ میپ، ایک لائحہ عمل قوم کو دے دے کہ اس مسئلے کے بارے میں ہمارا لائحہ عمل یہ ہے، اور اس پر ایک کنسنسس پیدا کر لے. اگر کنسنسس نہیں ہے تو ان کی ذمہ داری تو سب سے زیادہ حکومت پر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے موجودہ حکومت نے بھی اور سابقہ حکومت نے ٹوٹلی امریکہ پر انحصار کیا تھا، اور ان کے کہنے پر اور ان کے مفادات کے عنق میں چیزوں کو دیکھنا ایک روایت چلی آ رہی ہے، خصوصی طور پر پرویز مشرف کی حکومت میں. آپ نے دیکھا کہ کس طرح امریکہ نے ہر لمحے ہمیں تنہا چھوڑا ہے. پھر یہ ہے کہ ہمارا خارجہ پالیسی افسوسناک حد تک اس طرح کمزور ہے کہ سعودی عرب، جس پر ہم ہمیشہ فخر کرتے چلے آ رہے ہیں، انہوں نے بھی سب سے بڑا ایوارڈ مودی کو دیا. امارات نے ان کو ایک بہت بڑا رقبہ دیا وہاں اپنے عبادت خانہ بنانے کے لیے. اور اس طرح سوائے چند ممالک کے اس وقت کوئی بھی ہمارے ساتھ پرجوش نہیں ہے. تو ہمیں ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس طرح افغانستان کے ساتھ ہمارے 35 سالہ تعاون ہے افغان مہاجرین کے حوالے سے، لیکن آپ نے دیکھا کہ سارت کانفرنس کے اجلاس میں انہوں نے بھی انڈیا کا ساتھ دیا. تو اس پہ ہم دوسروں سے گلہ نہیں کرنا چاہیے، اپنے اندر وحدت کو بھی دیکھنا چاہیے اور اپنی پالیسیوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو ایک ریاستی پالیسی بنایا جائے جو حکومتوں کے آنے جانے سے ڈسٹرب نہ ہو. اب دیکھیں کشمیر پالیسی پر پرویز مشرف کا ایک موقف تھا، اس کے بعد کی حکومتوں کا دوسرا موقف ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حکمرانوں کی مرضی پر ہے کہ وہ کس طرح چیزوں کو دیکھتے اور آگے لے جاتے ہیں. آج بھی ہم نے یہی تجویز پیش کی کہ کشمیر کے حوالے سے ایک ریاستی پالیسی ترتیب دے تاکہ حکومتوں کے آنے جانے سے اس پر کوئی فرق نہ پڑے. دوسری بات یہ کہ بحیثیت مجموعی اپنی قوم کا یا ملک کا ایک منزل کا تعین کر لے کہ ہم کیسی ریاست چاہتے ہیں اور ہمارے ملک کا منزل کیا ہے. اگر آسان الفاظ میں کہہ دوں کہ ہمارے ملک میں اگر خود قانون کی اور آئین کی حکمرانی اب قائم کرے اور یہ ہماری منزل ہو، ہمارے ملک کے اندر وسائل کا منصفانہ تقسیم ہو جائے تاکہ غریب بھی ترقی کرے اور یہ ہماری منزل ہو. اگر ہمارے ملک کو ایک ویلفیئر اسلامی ریاست بنانے کے لیے ہم ول پیدا کرے اور یہ ہماری منزل ہو، آپ دیکھیں گے کہ آپ کی قوم کے اندر ایک کنسنسس اتفاق سراج صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو آپ نے بیان کی ہیں یہ ساری 1973 کے آئین میں، اگر ان آئین میں ہونے کے باوجود اگر ہم یہ مسئلے حل نہیں کر سکے تو میرا نہیں خیال کہ کوئی کانفرنس اس مسائل کو حل کر سکے گی. میں نے ایک بریک لینی. سراج الاقصی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. چھوٹی بریک کے بعد آپ ساتھ ہیں.
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। शरीफ राज साहब, आपने कुछ ख्यालात सुने होंगे डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब के। वो एक तो वही कहते हैं कि वो जो आप इमरान खान साहब की जो तकरीर थी वो नामनासिब सी और उससे पाकिस्तान के जो मौक़िफ़ है वो कमज़ोर हुआ है। आप ये महसूस करते हैं कि आप जिम्मेदार है इसके? जिससे आपको थ्रेट होती, जिसको आप चैलेंज समझते हैं, उसी का आपके असाब पे, तो ये कोई एक्सेप्शन नहीं है, ये इनका एक पैटर्न है। देखिए, बात ये है कि जो जलसा हुआ उसमें खान साहब की तकरीर बहुत ही जबरदस्त तकरीर थी। सारा पाकिस्तान कह रहा है, ये नहीं है कि हम पीटीआई वाले कह रहे हैं, ये सारा एक बहुत ही बैलेंस तकरीर थी जिसमें उन्होंने कि डोमेस्टिक और फॉरेन ऑडियंस दोनों को एड्रेस किया। ठीक है, अब जहां तक कि इनको बात पसंद नहीं है, ये जाहिर है कि किसको पसंद आएगी वो, कि जब आपके बारे में कोई बात जो हो रही आपने हो। कहा इंडिया को बताया कि हमारा प्राइम मिनिस्टर बुज़दिल है, तो आप समझते हैं कि ठीक था वो भी? नहीं, देखें, ये इलेक्शन, ये जलसों में ये बातें बिल्कुल होती हैं, ये जलसों में बिल्कुल बातें होती हैं, ये बिल्कुल होती हैं, ये कोई अनहोनी बात नहीं है। देखें, बात असल में ये है कि हम ये देखते हैं कि जिस तरीके से आप जो मेन इशू है उस पर आते हैं ना, आप मेन बात जो है वो ये है कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी, जो आज की मीटिंग हुई है वो भी इसी बाबत थी। अब जब एक मुल्क, एक हुकूमत रादर, एक इतनी अहम तरीन चीज, एक ऐसा मुल्क जो कि बिकॉज दहशतगर्दी की वजह से, जिस तरह भी आप कह भी रहे थे, कि बजाय इसके कि जितनी कुर्बानियां हमने दी हैं, जितनी फाइनेंशियली और ह्यूमन लाइफ में जितनी कुर्बानियां हमने दी हैं, किसी मुल्क ने नहीं दी हैं, उसके बावजूद हम 100 जूते भी खा रहे हैं और 100 प्याज भी खा रहे हैं। इसकी क्या वजह हुए? ना प्याज पूरे हुए ना जूते पूरे हुए। बिल्कुल, और अभी ये सिलसिला जारी है। अगर ये खत्म हो जाता, पूरे हो जाता, तब भी मसला हल हो जाता। सिलसिला टूटा नहीं दर्द की जंजीर का, ये चल रहा है ये सिलसिला, ठीक है ना। अब आप मुझे बताएं कि जब ये सारा कुछ हो रहा था तो हमारी गवर्नमेंट की जो मैक्सिमम उनकी जो एक इनोवेटिव उनकी जो ब्रिलियंस है, वो आप देखें कि उन्होंने डिसाइड किया कि वो जी 22 पार्लियामेंटेरियंस को मुख्तलिफ मुल्कों में भेजेंगे। ना उनकी कोई ट्रेनिंग, ना उनको कोई ब्रीफ अप, ना कोई उनका कोई सिलसिला, उनको आपने जो है, और वो भी उसका क्राइटेरिया भी नहीं। ऐसे लोग हैं जो इंग्लिश नहीं बोल सकते। एग्जैक्टली, मतलब इशू है। और आपने कुछ तो कुछ लोगों को तो आपने वो वायरल भी हुई है, एक जिसमें के एक इंटरव्यू था किसी चैनल पे, एक साहब जो के जा रहे थे। तो मतलब कहने का ये है कि ये इनकी इमेजिनेशन से बाहर है। यानी ये जो एक सब्जेक्ट है ना, नवाब अली वसान साहब की बात करें जिनको महबूबा मुफ्ती का नहीं पता, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन उन्होंने खुद ही रिग्रेट किया। लेकिन देखिए, नहीं, उनका कसूर नहीं है जी, उनका कसूर नहीं है। अगर आप मुझे आप स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में आप मुझसे सवाल पूछे तो आई एम नॉट, नहीं है, एग्रीकल्चरिस्ट हैं, नहीं, मेरा उससे कोई वो नहीं है, इनकी गलती नहीं है। ये तो इनकी, देखे ना, मैं ये कह रहा हूँ कि ये सिर्फ एक आदमी है, नवाब अली वसान, बाकी सबको भी देख लें, बाकी सबको भी देख लें, बाकी सबको उनसे पूछ लें कश्मीर मसला कश्मीर है क्या। अच्छा, मैं वैसे बल्कि ये कहता हूँ कि कश्मीर कमेटी के जो लोग, जो तमाम सरबराहान हैं, उनसे पूछ लें, बिल्कुल, उनसे क्या एक्सप्लेन कर रहे हैं, बिल्कुल कर सकेंगे। तो डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा, डॉक्टर साहब की तरफ आते हैं। सर, बात ये है कि इसका मतलब ये नहीं है कि आज सारे लोग इकट्ठे हो गए और उन्होंने एक यूनिटी का मुजाहरा किया। इसका कतई ये मतलब नहीं है कि जो नेशनल इशूज हैं, जो आपके इशूज हैं, अपोजिशन उससे आपको भागने देगी। आपको पनामा का इशू हल करना ही पड़ेगा, आप कितने ही इंडिया के मोर्चे के पीछे छुप जाएं, बहरहाल आपको ये करना पड़ेगा। आप इसके लिए तैयार हैं? मैं पहले तो वो कहूँगा कि दिल ज़रा सी जुर्रत रिंदी से काम ले। ये जो बात की आपने, थोड़ी सी आप स्कर्ट कर गए। आपने जो मेरे से सवाल पूछा, मैंने उसी का जवाब दिया। आपने मेरे से फॉरेन पॉलिसी और आइसोलेशन का सवाल नहीं पूछा, आपने मैडम से पूछा। आपने मेरे से इमरान खान के मुतल्लिक सवाल पूछा, मैंने इमरान खान के मुतल्लिक जवाब दिया। बाकी अगर आप चाहते हैं वो हमारे आसाब पे सवार हों तो आप कोशिश करते रहे। मैं दोबारा सवाल कर लेता हूँ, किसको जिम्मेदार समझते हैं इस आइसोलेशन का? देखें, पहली बात, दो चीजें मैं आपके सामने पेश करनी चाहूंगा। एक तो ये है कि हमारी इस वक्त जो आइसोलेशन, किसी किस्म की हम आइसोलेशन का शिकार नहीं है। जैसे सुन लीजिए आप, वो तो एक हरबा है जो आजमाया जा रहा है। पाकिस्तान को आइसोलेट इंडिया की तरफ से होना चाहिए था ना। बांग्लादेश क्यों इनकार कर गया, भूटान क्यों इनकार कर गया, श्रीलंका क्यों इनकार कर गया, तो मैं आपको अफगानिस्तान क्यों? मैं आपको एक लार्जर पहले मौक़िफ़ पेश करता हूँ, फिर स्पेसिफिकली उसकी तरफ आता हूँ। ये बहुत अच्छा किया आपने, आज भी जिक्र किया, सीपैक का हवाला दिया आपने, बहुत अच्छी, मैं समझता हूँ हमारी एक कॉन्टिन्यूटी के साथ हम सीपैक को आगे लेके जा रहे हैं और ये बहुत अच्छा मामला है। पिछली हुकूमत ने भी उसको आगे बढ़ाया, हमने भी उसको आगे बढ़ाया। सीपैक की वजह से हमारे हिस्सेदार बढ़ते चले जा रहे हैं, यानी रूस हमारा हिस्सेदार है क्योंकि उसको वार्म वाटर्स का एक्सेस जो है वो मिलेगा, सिर्फ चीन को नहीं मिलेगा।
سینٹرل ایشیا ہمارا حصہ دار ہے، کیونکہ پورے سینٹرل ایشیا کو حصہ ملے گا اس کے اندر سے، سی پیک کے اندر سے ان کی ٹریڈ جو ہے وہ بڑھے گی، ادروائز تو ان کے پاس راستہ نہیں ہے۔ افغانستان ہمارا حصہ دار ہے، اگرچہ پچھلے سال اگر آپ دیکھیں تو ہماری پالیسی جو سیاسی پالیسی تھی وہ بڑی کلیئر تھی، اور پہلے جو 2 مرتبہ ان کے صدر آئے ہیں اور یہاں پہ جس طرح کی گفتگو چل رہی تھی وہ اگر اسی تواتر سے آگے بڑھتی رہے، اور ہم ابھی بھی خواہش مند ہیں کہ بڑھے گی اور ہم اس پہ قائم ہیں اور اس کو آگے بڑھائیں گے۔ میں ڈاکٹر صاحب کو وقفے کا ٹائم ہے، وقفہ لوں گا، لیکن آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ آپ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ پاکستان ایک سفارتی تنہائی کا شکار ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان بڑا زبردست چل رہا ہے؟ چھوٹے بریک کے بعد آپ ساتھ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ ڈاکٹر صاحب آپ محسوس کرتے ہیں کہ پاکستان سیاسی اور سفارتی تنہائی کا شکار ہے؟ نہیں، میں نہیں فیل کرتا، میں بالکل قطعاً یہ فیل نہیں کرتا، کیونکہ میں نے آپ کو ابھی گنوائے ہیں۔ امریکہ ہمارے جی، ساتھ میں کمفرٹیبل ہے، بتاتا ہوں۔ یورپ ہمارے ساتھ کمفرٹیبل ہے، رشیا ہمارے ساتھ کمفرٹیبل ہے، رشیا ہمارے چائنا کو کوئی اعتراض نہیں، وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ یونٹی پیدا کریں تاکہ سی پیک مکمل ہو جائے۔ سارک کنٹریز بھی ہمارے ساتھ ہیں، انڈیا کے ساتھ بھی معاملات ہمارے سالو ہو رہے ہیں، ایران کے ساتھ بھی، افغانستان کے ساتھ بھی۔ دیکھیں چوہدری صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے ابھی آپ کو بے شمار ممالک کے حوالے دیے ہیں جن جو سٹیک ہولڈرز ہیں ہماری ڈیولپمنٹ کے اندر۔ ایران ہمارے ساتھ سٹیک ہولڈر ہے، اگرچہ ہمیں اس کا کچھ نقصان ہوا ہے پچھلے 6-8 مہینے میں، آپ کو معلوم ہے نقصان ہوا ہے ہمیں خارجہ وہ تو محاذ کا۔ ایران سے تو انڈین جاسوس پاکستان آ رہے ہیں۔ گفتگو تو میری، مجھے اگر موقع دیں گے تو میں کیسے بول پاؤں گا ادروائز۔ دیکھیے ایران کے اندر جو چابہار کی یہ بڑی غلط فریمنگ کی جا رہی ہے کہ چابہار ورسز گوادر کوئی مقابلہ ہو رہا ہے، گوادر وہ تو مودی جا کے وہاں پہ ایگریمنٹ کر کے آیا، فیتا کاٹ کے آیا۔ دیکھیں میری بات سنیں، یہ اگر کوئی بھی ملک جو اتنا بڑا ہو جتنا ہندوستان ہے، جیسے آپ نے سعودی عربیہ کی ایگزامپل دی، آپ نے یو اے ای کی ایگزامپل دی، امریکہ کی ایگزامپل دی، یورپ کی ایگزامپل، کوئی بھی ملک جو اتنا بڑا ہو، جس کی اکانومی اتنی بڑی ہو اور 6-8% تو آپ یہ محسوس کر رہے ہیں ٹھیک ہے پاکستان میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جو لیگسی پالیسی تھی اس کی وجہ سے جو ہمیں نقصانات ہوئے ہیں، جو ہم نے ایک خاص قسم کا 1980 کی دہائی کے اندر ایک خاص قسم کی پالیسی بنائی۔ مجھے ایک موقع، آپ نے میری کوئی بات مکمل نہیں ہونے دی، تو اگر آپ مجھے 1 منٹ دیں تو میں اپنا کم از کم موقف پیش کر دوں۔ وہ پالیسی کے اثرات جو ہیں وہ آپ کے سامنے ویزیبل ہوئے ہیں۔ ابھی جو ہم پالیسی کر رہے ہیں، چاہے وہ ضرب عضب کی صورت میں ہو یا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے جو پاکستان ایکشن لے رہا ہے اور اس کے لیے قربانیاں دے رہا ہے، چاہے کراچی کے حوالے سے ہوں، ان تمام کے ثمرات جو ہیں وہ آپ کو آئندہ آنے والے 4-5 سال میں نظر آنا شروع ہو جائیں گے، جیسے جیسے ہمارا سیکٹر بڑھے گا۔ آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ آئسولیشن ہے؟ ڈینائل میں رہنا کوئی میں سمجھتی ہوں پلان نہیں ہے، نہ اس سے کوئی آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ مستقل کہنا کہ یہ نہیں ہے ویسن، یہ آپ اپنے پر لے رہے ہیں اور پھر آپ آگے مسئلے مسائل سالو بھی نہیں کر رہے۔ دیکھیں آپ جتنی کانفرنسز کریں گے، جب ملک میں کشیدگی ہوگی اور آپ کے لائن آف کنٹرول ہاٹ ہو رہا ہوگا اور ہندوستان جھوٹ کے پلندے بن رہا ہوگا کہ ہم سرجیکل سٹرائک کر رہے ہیں، وہ بھی ایک سائیکولوجیکل جنگ میں آپ کو ملوث کر رہے ہیں، تو ظاہر ہے ملک تو کہے گا، ہم متحرک ہوں گے کہ نہیں ہم ساتھ ہیں، اور پاکستان کے جھنڈے کو کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ لیکن پاکستان کے اندر جو ہو رہا ہے، ایک سینگ ہے بڑی مشہور انگلش کی، what happens in Pakistan stays in Pakistan۔ دیکھیے اندر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم آنکھوں پر پٹی باندھ لیں گے تو یہ بھی آپ کی بہت بڑی، میں سمجھتی ہوں، اسٹریٹجک اور خارجہ کوتاہی ہے۔ آپ اندر سے مضبوط ہوں گے تو باہر سے مضبوط نظر آئیں گے۔ دیکھیے ہم نے تو نیشنل ایکشن پلان کی بھی بات کی، کون سی اس کی خاص ایک اس کی جو ٹائم لائن ہے وہ میں سمجھتی ہوں بہت پیچھے رہ گئی ہے پنجاب کے حوالے سے اور وہاں کے جو گڑھ ہیں وغیرہ۔ تو یہ مسئلے مسائل ہمیں فیس کرنے ہیں، اور ہم نے ہمیشہ we have stepped up to the plate، collectively ہم نے فیس کیا ہے۔ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ یہ جی پھینک دیا، یہ حکومت کا پرابلم۔ حکومت کا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ 2 چیزیں نہیں ریئلائز کر رہے۔ دیکھیے اقتدار کا نشہ ہو یا جو بھی آپ کے سامنے خول آ گیا ہو آنکھوں کے، یہ مسئلہ ہے لانگ ٹرم، اور آپ جب تک شروعات نہیں کریں گے اور اس کو سیاسی مفاد سے جوڑ دیں گے تو پھر آپ کی اور آپ کے ملک کی جو اس میں بقا ہے نا وہ خود کمپرومائز ہوگی، آپ کی بھی ہوگی۔ شبلی صاحب اور اسے لیٹ می فنش جی، میں یہ بھی کہوں گی کہ آج کی مثلا بریفنگ میں جو آپ کہہ رہے تھے کمی ہے وغیرہ، دیکھیں آج خارجہ ایڈوائزر تک نہیں تھے اس بریفنگ میں۔ مین منبع آپ کی پوری اتنی بڑی ریجنل اور کشمیر کانٹیکس کے حوالے سے اتنے حساس مسائل اور
आप देख रहे हैं बॉर्डर, हमें तवक्को थी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे, उन्होंने उनसे कुछ कमेंट्स नहीं लिए गए, उनको मौका भी नहीं दिया गया। डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस तो होने थे ताकि वो ब्रीफ करते। वहाँ ISPR ने बहुत अच्छा किया कि वो जर्नलिस्ट को ले गए हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल पर शवाहिद दिखाए हैं, सब एक्चुअल, क्योंकि सारा देखिए लेकिन इस सारे मसले में नहीं, देखिए, गवर्नमेंट मिसिंग थी, ये बहुत मिसिंग है। और ये जंग, अल्फाज की जंग चल रही है इस वक्त, और आपको क्लेम और काउंटर क्लेम चल रहा है। तो क्लेम और काउंटर क्लेम के माहौल में कम से कम एक, हम क्या इस लेवल के नहीं है पार्लियामेंटेरियंस के आप सही बात, को सही बात। एतमाद में नहीं ले सकते कि आप गवर्नमेंट को रखना चाहिए था, आप लोगों को सबसे पहले फौज को वहां होना चाहिए था। कल मीटिंग होगी प्राइम मिनिस्टर की। ऑपरेशनल इश्यूज इसमें बहुत इन्वॉल्व है, क्योंकि लाइन ऑफ कंट्रोल फ्लेयर अप हुई हुई है फौजियों की बातें, तो ये जरूरी मैं समझती हूँ होता है। और जो लीडर आए नहीं आए, ये तो उनकी अपनी सवाबदीद है, जो कितनी अहमियत इस इशू पर अटैच करते हैं। हम इसे शिबली साहब ये फरमाइएगा कि अगर यही हालात रहे इंडिया और पाकिस्तान के, और पाकिस्तान की सलामती को इसी तरह खतरा रहा, तो फिर भी आप मुहर्रम के बाद इस्लामाबाद का मुहासरा करेंगे? देखिए, पहली बात तो ये कि हम ये तवक्को रखते हैं कि ये टेंशन जो भी इस वक्त है, ये जो है तो कम होती जाएगी, और हमारी हुकूमत जो है तो इसमें कोई किसी दानिशमंदाना कोई स्ट्रेटजी इख्तियार करेगी, तो वो तो है। हमने जो करना है वो बिल्कुल हम इंटरनली करेंगे, हमारा प्रोग्राम बिल्कुल है, हम करेंगे मुहर्रम के बाद। और खुदा न खास्ता अगर हमारे मुल्क पे कोई किसी ने मैली आंख से देखा, या हम पे कोई किसी किस्म की मिलिट्री टेंशन इम्पोज की गई, फिर जाहिर है कि फिर सारा पाकिस्तान एक है जी, उसमें तो फिर बात इसकी नहीं है। लेकिन इसके पीछे नहीं छुपने देंगे हम जो पाकिस्तान पे कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। मैं मेहमानों का शुक्रगुजार हूं, खासा तो आपने सारी गुफ्तगू सुनी, फैसला खुद कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।